السلام عليكم ویورز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اچھا جی، لون کے نئے ڈیزائن آئے ہوئے ہیں، اس کی پریویس بھی ایک ویڈیو بنی ہوئی ہے. یہ اس کا والیوم 2 ہے، ڈیزائنز آپ کو دکھاتے ہیں. ماشاءاللہ بہت خوبصورت اس کے ڈیزائنز، کلرز، ڈیجیٹل پرنٹس ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، بہترین کوالٹی ہے. ٹھیک ہے، یہ امپورٹڈ لون ہے چائنا کا. 3.5 گز کی سوٹ کی کٹنگ ہے، اور سوٹ کا جو پرائس ہے وہ آپ کو ملے گا صرف اور صرف 1600 روپے میں. کلر کی گارنٹی ہے، بور کی گارنٹی ہے، فیڈ ہونے کی گارنٹی ہے. ٹھیک ہے، امپورٹڈ فیبرک ہے بہترین. یہ دیکھیں، اس ڈیزائن کے 2 کلرز ہیں، یہ ریڈ بیس کے ساتھ ہے. یہ دیکھیں جی، باقی ڈیزائنز آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ سارے خوبصورت پرنٹس ہیں. پرائس دوبارہ آپ کو بتاتا چلوں، یہ سوٹ آپ کو پڑے گا صرف اور صرف 1600 میں. 3.5 گز کی کٹنگ ہے، شاپ کے لیے بھی آپ لے سکتے ہیں ہول سیل میں، ریٹیل میں بھی آپ 1-2 سوٹ بھی آپ کو ملے گا. ٹھیک ہے، جس کو 1-2 سوٹ چاہیے وہ بھی اس آفر سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. باقی جس نے چینل سبسکرائب نہ کیا ہو، کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کرے. یہ دیکھیں جی، سارے ڈیجیٹل پرنٹس ہیں، ماشاءاللہ خوبصورت ڈیزائن ہے. یہ ملٹی کلر میں ہے، لون کی کناری میں، اس لیے آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ ایئر جیڈ لون کوالٹی ہے. ٹھیک ہے، اور 100% پیور ہے، ایک داغ اس میں مکس نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم نے سیل لگائی ہوئی ہے، جو جینون پرائس ہے اس کی 2000 روپے کی ہے، یہ ہم نے سیل میں 1600 کی لگائی ہے. ڈیزائنز کافی سارے ہیں اس میں، ماشاءاللہ. یہ دیکھیں، اسپرے والا ڈیزائن ہے، بہت فریش. یہ لائننگ میں ہے، بلو کلر، ٹراؤزر کے لیے بھی آپ لے سکتے ہیں، شرٹ کے لیے بھی لے سکتے ہیں. اوریجنل امپورٹڈ چائنا لون ہے. یہ دیکھیں جی، ڈیجیٹل پرنٹ ہے، اسپرے ڈیزائن ہے. یہ جی فروزی کلر میں سی گرین، ماشاءاللہ بہت فریش کلر ہے اس کا. یہ دیکھیں، لون کی کوالٹی بہترین ہے. ٹھیک ہے، کوالٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے، سی تھرو کوالٹی نہیں ہے. یہ دیکھیں جی، رسٹ کلر ہے، ماشاءاللہ بہت فریش کلرز ہے سارے. یہ دیکھیں جی، کپڑا سب کا سیم ہے. ٹھیک ہے، ایگزیکٹ سیم کوالٹی ہے، باقی صرف ڈیزائنز آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں، اس میں 2 کلر ہے، ایک یلو کلر ہے، ایک مہندی کلر ہے. ٹھیک ہے، اور یہ لوز فیبرک میں ہے، اگر کسی کو کم یا زیادہ کپڑا چاہیے تو بھی مل جائے گا. یہ دیکھیں جی، چیک ہے لیکن اسپرے پینٹ والے ڈیزائن ہے. یہ بھی چھوٹا چھوٹا پرنٹ ہے. یہ دیکھیں ریڈ کلر میں، یہ سب آپ کو 1600 میں سوٹ ملے گا. یہ بھی اسپرے والا پینٹ ڈیزائن ہے، ڈیجیٹل، 2 کلرز ہیں اس میں، دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ دونوں خوبصورت کلرز ہیں. یہ دیکھیں جی، رسٹ کلر. یہ لائننگ میں ڈیجیٹل پرنٹ. ٹھیک ہے، لائننگ شرٹ میں بالکل سٹریٹ آئیں گی. ٹھیک ہے، اس طرح. باقی کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں، بہترین کوالٹی. یہ بھی ڈیجیٹل پرنٹ آ گیا. جس کو ایک سوٹ چاہیے ایک سوٹ بھی مل جائے گا. ٹھیک ہے، ہوم ایڈریس، ہوم نمبر اور اسٹریٹ نمبر جس کا ہو اس کو کیش آن ڈیلیوری ہوگا. ہوم نمبر، اسٹریٹ ایڈریس وغیرہ نہ ہو تو اس کو ایڈوانس پیمنٹ کرنی ہوگی. یہ دیکھیں آپ، پلین ٹراؤزر کے ساتھ بھی آپ کو مل جائے گا. یہ ٹراؤزرز لگے ہوئے ہیں سارے. ٹھیک ہے، جس کو سادہ شلوار لینا ہے پلین ٹراؤزر بھی مل جائے گا. یہ
ये भी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत फ्लावर है, हल्का हल्का सा डिज़ाइन बना हुआ है। ये देखिए जी, एजड लेडीज़ के लिए भी ये वाला बेहतरीन है। ये ब्लू कलर में है, ब्लू बेस के साथ, और ये इसका आज का लास्ट आर्टिकल है ऑरेंज कलर का। ये देखिए जी, डिजिटल प्रिंट है, इम्पोर्टेड क्वालिटी है, फैब्रिक पे नो कम्प्रोमाइज़ है। जिसको सूट चाहिए वो स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर आपको नज़र आ रहा है, स्क्रीनशॉट लेके आप हमें सेंड कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे डिज़ाइन है, ये भी इसकी डिज़ाइंस है, इसकी प्रीवियस वीडियो भी बनी हुई है, बाकी डिज़ाइंस आप देख सकते हैं।